بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج ہم پڑھیں گے مشق، جو آپ کا سبق ہے یہ سندھ پر مسلمانوں کی آمد، تو اسی کی یہ مشق ہے۔ اس میں نمبر 1 پہ فعل متعدی، فعل لازم اور فروع، یہ سب۔ فعل متعدی کسے کہتے ہیں؟ تو کہتے ہیں فعل متعدی وہ فعل ہے جو فاعل اور مفعول بہ کو چاہے۔ فعل متعدی وہ فعل ہے جو فاعل اور مفعول بہ کو چاہے۔ اب یہ سب معلوم ہے۔ فعل کسے کہتے ہیں؟ فعل کام کو کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ جیسے زید پڑھ رہا ہے، تو پڑھنا ایک کام ہے نا، تو پڑھ رہا ہے یہ فعل ہے۔ فاعل کسے کہتے ہیں؟ کام کرنے والے کو کہتے ہیں۔ جیسے زید پڑھ رہا ہے میں زید کیا کر رہا ہے؟ زید کام کر رہا ہے، تو زید فاعل ہے۔ کام کرنے والے کو فاعل کہتے ہیں۔ اور مفعول بہ کس کو کہتے ہیں؟ مفعول بہ کہتے ہیں جس پر کام واقع ہو۔ جیسے زید کتاب پڑھ رہا ہے، تو اب اس مثال میں دیکھ لو، زید کتاب پڑھ رہا ہے، کتاب پہ کام ہو رہا ہے نا، تو کتاب کیا ہے؟ یہ مفعول بہ ہے۔ اب زید کتاب پڑھ رہا ہے میں پڑھ رہا ہے فعل، زید فاعل اور کتاب مفعول بہ ہے، ٹھیک ہے۔ اتنا فعل متعدی وہ جو فاعل کو اور مفعول بہ دونوں کو چاہے۔ جیسے زید نے کپڑے کو کاٹا ہے نا، زید نے کپڑے کو کاٹا، تو دیکھو زید فاعل نے علامت فاعل، کپڑا یہ مفعول ہے، کپڑے کو تو کاٹا ہے، تو کپڑا مفعول بہ اور کاٹا فعل ہے۔ اس مثال میں کاٹا فعل متعدی ہے۔ اب فعل لازم یعنی جو فعل ہوتا ہے اپنا، اس کی 2 قسمیں ہو جائیں گی، فعل متعدی، فعل لازم۔ فعل متعدی وہ ہوگا جو مفعول بہ کو چاہے گا، اور فعل لازم ہوگا جو مفعول بہ کو نہیں چاہے گا۔ فعل لازم وہ فعل ہے جو صرف فاعل کو چاہے، مفعول بہ کو نہ چاہے، اس میں مفعول بہ نہیں ہوتا۔ جیسے کپڑا کٹا، اب کپڑا کٹا، اس مثال میں کٹا فعل لازم ہے، کپڑا کٹا، ٹھیک ہے۔ تو اب دیکھو کپڑا کٹا مفعول بہ کو نہیں چاہتا، کپڑا کٹا مفعول بہ کو نہیں چاہتا۔ اور فروغ معنی ترقی، رونق، یہ اس کی یوں مثال لے لو فعل لازم کی ایک اور، زید ہنسا، اب زید فاعل ہے، ہنسا فعل ہے۔ اب اس میں تو کوئی فعل، اس میں فعل فاعل ہے صرف، مفعول بہ کو نہیں چاہتا۔ زید ہنسا، کیا ہنسا؟ کس کو ہنسا؟ نہیں، یہ نہیں، بس زید ہنسا۔ جہاں پر کیا یا کس کو لگا کر کے سوال کرنا صحیح ہو وہ فعل متعدی ہوتا ہے، جہاں پر کیا یا کس کو لگا کر سوال کرنا صحیح نہ ہو وہ فعل لازم ہوتا ہے۔ یہ سب آپ عالمت میں پڑھو گے۔ فروغ معنی ترقی، رونق معنی رونق، ترقی اور رونق 2 معنی ہیں۔ زیر نگی معنی زیر حکومت، حکومت کے نیچے۔ اس کے بعد سوالات ہیں، یہ دیکھو سوالات کیا ہیں۔ سندھ پر عربوں نے کیوں حملہ کیا؟ تو اس کا جواب یہاں سے لے لینا۔ اسی زمانے کی بات ہے کہ لنکا میں ایک عرب سوداگر کا انتقال ہوا۔ لنکا کے راجا نے مرحوم سوداگر کی عورتوں اور بچوں کو ایک جہاز میں بٹھا کر عرب روانہ کیا، اور بادشاہ ولید کے لیے کچھ قیمتی تحفے بھی ان جانے والوں کے ساتھ کر دیے۔ جب جہاز دیبل یعنی کراچی کے سامنے پہنچا تو سندھ کے لٹیروں نے جہاز لوٹ لیا اور عربی عورتوں کو گرفتار کر کے اپنے ساتھ لے گئے، ٹھیک ہے۔ اتنا تو یہ جو ان عورتوں کو قید کر لیا تھا، ان کا مال لوٹ لیا تھا، اس وجہ سے سندھ پر حملہ ہوا۔ پھر اس کے بعد میں راجہ داہر کے پاس انصاف کے لیے پہلے خط لکھا گیا، راجہ داہر نے سنی انسنی کر دی، اس کے بعد پھر مسلمانوں نے حملہ کیا سندھ پر۔ پھر یہ ہے ذیل کے کلمات میں فعل متعدی اور فعل لازم الگ کرو، ٹھیک ہے۔ جیسے پکارا یہ فعل متعدی ہے، باقی پہنچے، بھیجا، لہرا رہا تھا، یہ 3 خود نکالو آپ۔ اطاعت، عدل، قبضہ، انصاف کی ہجے کرو، یہ بھی خود ہجے کرو آپ، کر کے لے کر آؤ۔